अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पारा नंबर 5 सूरत अन-निसा आयत नंबर 35। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइन खिफ्तुम शिक़ाक़ बैनिहिमा फ़बअसूं हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा इन युरीदा इस्लाहन युवफ़्फ़िक़िल्लाहु बैनहुमा इन्नल्लाह कान अलीमन ख़बीरा। और अगर तुम इन दोनों के दरमियान मुखालफत से डरो तो एक मुनसिफ शोहर के रिश्तेदारों में से और एक मुनसिफ बीवी के रिश्तेदारों में से मुकर्रर कर दो। अगर दोनों इस्लाह का इरादा रखें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके दरमियान मुआफ़क़त पैदा कर देगा। और बिलाशुबह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा से ही सब कुछ जानने वाला, हर चीज़ की खबर रखने वाला है। इस आयत में शोहर और बीवी की नफ़रत और बेजारी का जिक्र है कि अगर नफ़रत इतनी बढ़ जाए कि इससे निकाह टूटने का ख़तरा लाहक हो जाए तो जो इस्लाम हमें ये हुक्म देता है कि ख़ानदानी पंचायत बैठाई जाए जिसमें एक सालिस मर्द की मर्ज़ी का मुकर्रर हो और एक सालिस औरत की मर्ज़ी का मुकर्रर हो। अब देखें, औरत और मर्द दोनों अपनी मर्ज़ी से अपने अपने ख़ानदान में से किसी भी फ़र्द का इंतखाब कर सकते हैं। फ़बअसू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा, तो एक मुनसिफ शोहर के रिश्तेदारों में से और एक मुनसिफ बीवी के रिश्तेदारों में से मुकर्रर होगा जो मसलिहत के तहत मुनासिब अमल में लाए हुए, ख्वाह वो मिलाप करवा दे या उनको अलग करवा दे, वो मसलिहत के तहत ये काम सर अंजाम देगा। और इसी तरह हम ये भी देखते हैं कि इन युरीदा इस्लाहन युवफ़्फ़िक़िल्लाहु बैनहुमा, अगर दोनों इस्लाह का इरादा रखें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके दरमियान मुआफ़क़त पैदा कर देगा, इनके दिल में मोहब्बत पैदा कर देगा, इनको करीब कर देगा। इन्नल्लाह कान अलीमन ख़बीरा, और बिलाशुबह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब कुछ जानने वाला, हर चीज़ की खबर रखने वाला है। शोहर और बीवी में इस्लाह करवाना चाहते हैं या नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पूरी तरह इल्म है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर चीज़ को जानते हैं, इंसान की नीयतों को, इंसान के इरादे को, इंसान की सोच को, हर चीज़ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कादिर हैं। आयत नंबर 36। वअबुदुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैअन वबिलवालिदैनि इहसानन वबिज़िल क़ुर्बा वल्यतामा वल्मसाकीन वल्जारि ज़िल क़ुर्बा वल्जारिल जुनुबि वस्साहिबि बिलजंबि वब्निस सबील वमा मलकत ऐमानुकुम इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फ़ख़ूर। और अल्लाह ताला की इबादत करो और इसके साथ किसी चीज़ को भी शरीक ना बनाओ। वालिदैन के साथ एहसान करो और रिश्तेदारों और यतीमों, मिस्कीनों, रिश्तेदार हमसायों और अजनबी हमसायों और पहलू के साथी और मुसाफिरों के साथ और इनके साथ जिनके मालिक तुम्हारे दाएं हाथ हो। यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे शख्स से मोहब्बत नहीं करता जो अकड़ने वाला हो, फ़ख्र करने वाला हो। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वालिदैन के साथ रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों, रिश्तेदार पड़ोसियों, अजनबी हमसायों, मुसाफिरों, वो लोग जिनके दाएं हाथ यानी कि लोंडियाँ, गुलाम वगैरह, इन सब के साथ अच्छा सलूक, अच्छा बिहेवियर करने की इंसान को तलकीन कर रहे हैं कि इनके साथ अच्छा बिहेवियर कर, अच्छे बिहेवियर से पेश आओ। यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रियाकारी को पसंद नहीं करते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अगर कोई इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल को छुपाए, बुखल करे, अपनी बड़ाई पर फ़ख्र करे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस चीज़ को कभी भी पसंद नहीं करते और मना फरमा रहे हैं। वअबुदुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैया। इब्ने अब्बास ने फरमाया, कुरान हकीम में जहाँ भी इबादत का हुक्म है इससे मुराद तौहीद है। अल्लाह ताला ने सिर्फ़ और सिर्फ अपनी ही इबादत करने का हुक्म दिया और अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक ठहराने का हुक्म नहीं दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोका है इस चीज़ से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मैं ही रिज़्क देता हूँ, मैं ही पैदा करता हूँ, मैं ही जान देता हूँ, तो कौन है जो ये काम कर सके। देखिए, एक दिन इसी तरह मैं सोच रही थी कि किस तरीके से एक चूज़ा प्रॉपर बन जाता है।
ایک چوزا پراپر بن جاتا ہے جب ٹائم آتا ہے کہ جان ڈالنے کا، ادھر انسان بے بس ہوتا ہے۔ دیکھیں ایک جو روح ہے وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کے اختیار میں ہے، صرف اور صرف روح آتی ہے تو وہ ایک جاندار حرکت میں آ جاتا ہے۔ جب یہ روح ہی نہیں ہوگی اور سیم ایز اٹ از انسان کی جیسا انسان بھی بلڈ کر لیا جائے، اگر روح ہی نہ ہو تو دیکھیں یہ انسان کے اختیار میں ہے کہ انسان روح نہیں کریٹ کر سکتا، جبکہ اللہ رب العزت روح کریٹ کر سکتے ہیں انسان کے اندر، سبحان اللہ۔ اسی طرح صورت ہم الزمر میں آیت نمبر 65 میں دیکھیں گے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں اور بلا شبہ یقیناً آپ کی طرف، آپ سے پہلے لوگوں کی طرف وحی کی گئی تھی کہ اگر آپ نے شرک کیا تو یقیناً ضرور آپ کا عمل ضائع ہو جائے گا اور آپ ضرور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اسی طرح ہم یہ بھی دیکھتے ہیں سورۃ الزمر آیت نمبر 3 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں دین خالص اللہ رب العزت کا حق ہے، اور جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا دوسرے سرپرست بنا رکھے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ان کی عبادت نہیں کریں گے مگر اس لیے کہ وہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کر دیں۔ اچھی طرح قریب کرنا ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ ان کے درمیان ان تمام باتوں کا فیصلہ کر دے گا جن میں وہ اختلاف کر رہے ہیں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ اس شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا ہو اور بہت زیادہ ناشکرا ہو۔ وَعْبُدُوا اللَّهَ، اللہ رب العزت کی عبادت کرو، اللہ رب العزت کی عبادت گویا ایسے کرو جیسے اللہ رب العزت ہمارے سامنے ہے۔ دیکھیں اللہ رب العزت کی عبادت انسان اس سیدہ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے معاذ کیا تو جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ میں نے عرض کیا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ وہ اس کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اور بندوں کا حق یہ ہے اللہ پر کہ وہ اسے عذاب نہ دے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے، ٹھیک؟ اور اللہ رب العزت جو بندے ایسے کریں گے اللہ رب العزت انہیں جنت عطا کریں گے۔ یہ بخاری کی روایت ہے 73 نمبر پر۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ لقمان آیت نمبر 14 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں اور ہم نے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں وصیت کی ہے، ان کی ماں کو دکھ پر دکھ اٹھا کر اس نے اسے جنم دیا ہے، اس کا دودھ چھڑانا 2 سال میں ہے کہ میرا شکر کرو اور اپنے والدین کا بھی میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے شکر کے ساتھ اپنے والدین کا بھی کہا کہ ان کے ساتھ احسان سے پیش آؤ، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آؤ، ان کو اف بھی نہ کہو، ان سے جھگڑو نہ۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس چیز کی توفیق عطا فرمائے کہ ہر انسان اپنے والدین کی اچھے سے اطاعت کرے، اچھے سے فرما برداری کرے اور دنیا اور آخرت دونوں میں ان سے دعائیں لے کے کامیابی حاصل کرے۔ والیتامى، اور یتیموں کے ساتھ اچھا بیہیویئر کرنے کا اللہ رب العزت نے حکم دیا۔ مساکین کے ساتھ اللہ رب العزت نے اچھا بیہیویئر کرنے کا حکم دیا۔ رشتہ دار ہمسایوں کے ساتھ والجار ذی القربى، اور رشتہ دار ہمسایوں کے ساتھ بھی والجار الجنوبی، اور اجنبی ہمسایوں کے ساتھ بھی اللہ رب العزت نے اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا۔ وابن السبیل، مسافروں کے ساتھ بھی۔ وما ملکت ایمانکم، جن کے مالک تمہارے دائیں ہاتھ ہے، غلام، لونڈیوں، ان تمام لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا اللہ رب العزت نے حکم دیا۔ ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخور، یقیناً اللہ رب العزت ایسے شخص سے محبت نہیں کرتا جو اکڑ کر چلتا ہے، جو غرور کرتا ہے، جو فخر کرتا ہے، کمزور رشتہ داروں یا محتاجوں سے تعلق جوڑتا ہے اور اپنے آپ کو زیادہ بلند سمجھتا ہے یا ریاکاری کرتا ہے یا تکبر کرتا ہے، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں ایسے شخص کو میں پسند نہیں کرتا۔ جب انسان صرف اللہ تعالیٰ کا بندہ بن جاتا ہے، جب وہ تمام ہدایات اللہ تعالیٰ سے لیتا ہے، جب وہ کام میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول اور آخرت کے اجر کی امید رکھتا ہے، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت ہر انسان کو بہترین اجر دیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کی سچی سمجھ نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے، دین کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔